अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। बढ़ती पाक भारत कशीदगी के तनाजुर में एक जानिब इस मामले पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक्किद किए जाने का मुतालबा हो रहा है, तो दूसरी जानिब अपोजिशन अलायंस का मामला फिलहाल डगमगाता और लड़खड़ाता दिखाई दे रहा है। आज सेनेट इजलास के दौरान हुकूमत को ये तजवीज़ दी गई कि पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ते तनाव की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल में तमाम सियासी जमातों की एक APC बुलाई जाए, जिसमें PTI को भी शिरकत की दावत दी जाए ताकि मुल्की सालमियत के इशू पर पाकिस्तान से एक आवाज़ जाए। इसके साथ साथ अगर अपोजिशन की बात की जाए तो PTI और JUI के मामलात बदस्तूर एक जमूद और स्टेटस क्वो का शिकार दिखाई दे रहे हैं। मौलाना फजल रहमान ने यह ऐलान कर दिया है कि फ़िलहाल वो किसी अलायंस या इतिहाद का हिस्सा नहीं बनने जा रहे, जबकि PTI को दिए गए मुतालबात का बाब भी JUI ने यह कहकर बंद कर दिया कि उन मुतालबात पर ना तो PTI ने कोई जवाब दिया है और ना ही कोई पेशरफ्त की है। दूसरी जानिब PTI का इसरार है कि उसने JUI फे के मुतालबात के हवाले से अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया था और गेंद मौलाना साहब के कोर्ट में डाल दी थी, जिसके बाद अब इत्तेहाद के हवाले से फ़ैसला जो भी करना है वो JUI को ही करना है। अपोजिशन इत्तेहाद के बिखरते मामलात तो अपनी जगह, मगर जेल में कैद इमरान खान ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी और कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर के नाम ख़त लिखकर अपने साथ होने वाली ज़्यादतियों के ज़ख्म पर मरहम रखने और इस हवाले से एक्शन लेने की दरख्वास्त कर दी है। PTI ये सारी सूरत हाल में अब क्या सोच रही है, अमल बनाने जा रही है, मौलाना साहब को कैसे कायल करने का प्लान करती है और पाक भारत कशीदगी के हवाले से हुकूमत को क्या PTI अपनी सपोर्ट लेंड करने जा रही है या वहाँ पर भी चपकलिश अभी भी बदस्तूर वैसी की वैसी ही जारी रहेगी। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और साबिक स्पीकर हैं कौमी असम्बली के असद कैसर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो असद कैसर साहब ये बताइए कि जो फैसल वाडा साहब की जानिब से आज सेनेट में इजलास के दौरान ये मुतालबा किया गया कि APC बुलाई जाए और PTI समेत दीगर सारी जमातें जितनी अपोजिशन में भी बैठी हैं उनको मौका दिया जाए कि वो इस इशू पर पाकिस्तान से अपनी आवाज़ जो है वो हुकूमत के साथ या एक बेसिकली आवाज़ निकले और यूनिफाइड एक पॉलिसी हमारी सबके सामने आए, आप इससे मुत्तफिक हैं, सपोर्ट करते हैं इस मुतालबे को, APC में जाएंगे आप लोग? देखिए, सबसे पहले बात तो ये कि ये जो इस वक्त एक पाक इंडिया जो एक कंट्रोवर्सी जो है ना उठी हुई है और जो ख़ासकर जो इंडिया ने एक बहुत बड़ा इकदाम उठाया, जो सिंतास मनसूबा है पाक इंडिया जो इंडस ट्रीटी है उसको जो है ना उन्होंने एक तरफा जो है ना उसको ख़त्म किया है। तो मतलब ये एक वार ऑफ एक्ट है, ये एक अमलन मतलब उन्होंने एक ऐलान जंग कर दिया है, क्योंकि इसके लिए जो है ना काफ़ी गारंटर्स हैं, वर्ल्ड बैंक है, दीगर जो हमारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है, इस पर एक प्रोसीजर होता है, तरीक़ेकार होता है। ये बिल्कुल उन्होंने जो कि अनलॉफुल काम किया है और ये किसी तौर पर हमारे पानी को जो है बंद नहीं किया जा सकता। और इसका मतलब ये कि अगर पानी को बंद किया जाता है तो ये इससे बड़ा जो है ना हमला क्या हो सकता है, ये सबसे बड़ा हमला है। और हमारा इस वक्त जो भी आपस में मामलात है वो पीछे है, सबसे पहले हमारे पाकिस्तान है। तो जो भी हम करेंगे, और आपको पता है कि जब ये मामला हुआ है तो सेनेट में भी हो, जहाँ भी हो, हमने पाकिस्तान की बात की है, अपने मुल्क की सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी और डिग्निटी की बात की है, और हम किसी सूरत में अपने मुल्क को, अपने कंट्री को, अपने लोगों को जो है लेट डाउन नहीं करेंगे अपनी सियासत के खातर। एक तो ये बिल्कुल वाज़ेह है। ये जो कहते हैं कि APC जो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस है बिल्कुल बनाएं, लेकिन इसमें हमें इसके ऊपर जो हमारा मौक़िफ़ है, हमारे मौक़िफ़ में 1% भी जो है ना फ़र्क नहीं आएगा। हम यही समझते हैं कि फॉर्म 47 की हुकूमत है, नाजायज़ तौर पर हुकूमत में बैठे हैं, नाजायज़ तौर पर जो है ना हमारे मैंडेट को छीना गया है। जिस शख्स को कौम ने मैंडेट दिया वो जेल में है और जो 17 सीटों वाला है वो इस वक्त जो है प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है। ये हमारा बिल्कुल मौक़िफ़ है। जो मैंने पहली बात की वो अलग जगह है, वो हम अगर कोई इस किस्म की हरकत करेगा तो सबसे पहले हम खड़े, वो पाकिस्तान पे स्टेटेड वो हम सबसे पहले खड़े होंगे फतह सब में। हाँ, फिर भी मैं समझता हूँ कि इस सूरत हाल में जो इस वक्त सबसे पॉपुलर लीडर है इमरान खान को जो है ना, अगर ये यकजहती चाहते हैं, कौमी यकजहती चाहते हैं, तो इसके लिए तो कुछ इक़दाम करने होंगे ना। जैसे कि इमरान खान को आप उसके खिलाफ जितनी आपने मुकदमात किए हैं, आप पब्लिक में जाए, जिसके बाद इसके ऊपर आप जो है मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर आप एक सर्वे करवाए, पूरी पाकिस्तान में सर्वे करें, आपको 5% लोग नहीं मिलेंगे कि वो ये समझते हो कि मुकदमात जो है जनमन है। यानी पॉलिटिकल मोटिवेटेड मुकदमात है, उसके साथ इंतकाम कार्रवाई की जा रही है। ख़त्म नहीं करें, हम समझते हैं कि उसके ऊपर जो हुकूमती इन्फ्लुएंस है
اور عدالتوں پہ عدالتوں سے آپ حکومتی انفلوئنس ختم کریں، میرٹ پہ کیسز کو جانے دیں، اور آپ ہمیں میرٹ پہ جو ہے نا حالات کا ہمیں کیسز لڑنے دیں. آپ جو ہے نا عدالتوں کے اوپر، اور اس وقت تو عملاً عدالتیں مفلوج ہو گئی ہیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ تو میں اس طرح بات ہوں کہ یہ جو آپ بات کریں نا، اس کے لیے حکومت کو قومی یکجہتی کے لیے خود ماحول پیدا کرنا ہوگا. یعنی آپ اس طرح قومی یکجہتی بھی کرتے ہیں، ہمارے لوگوں کے خلاف ایکشن بھی لیتے ہیں، ہمارے لوگوں کو جیلوں میں بھی ڈالتے ہیں، ان کے گھروں پہ. یعنی ہمارا جو امتیاز خواجہ امتیاز ہے، چودھری امتیاز، جس کا ابھی آپ 200 کنال زمین پہ جو ہے نا اس کی گندم کو انہوں نے کاٹا ہے. کیا میسج دیتے ہو، کیا پاگل پن ہے. یعنی اس صورتحال میں جب آپ کو یکجہتی کی ضرورت ہے، آپ حکومت ایک قدم آگے بڑھتی ہے، جس قسم کی حکومت ہے تو وہ انلیجیمیٹ حکومت ہے، لیکن پھر بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو کوئی مورلٹی، کوئی گراؤنڈ پہ دکھانی چاہیے. اس وقت صورتحال میں کیا دیکھو، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جو ہے نا ہم سکڑتے جا رہے ہیں. افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کس طرح، ایران کے ساتھ آپ کی مشکوک تعلقات ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا آپ انڈیا جو عملاً آپ کے اوپر عملہ آور ہے، اور ڈپلومیٹک چینل بہت فاسٹ ٹریک پہ جا رہے ہیں، جبکہ ہمارے ڈپلومیٹک چینل اس طرح نہیں جا رہے ہیں. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ذمہ داری کا احساس کرے اور یہ یکجہتی پیدا کرنے کے لیے وہ تو صحیح آپ کی بات کرے کہ جو لگ رہا ہے قومی یکجہتی جس سے پیدا ہو سکے. لیکن اب بہت مطلب اتنے کم دنوں میں، مثال کے طور پہ اگر اگلے ہفتے حکومت پی سی بلا لیتی ہے، تو اب اگلے ہفتے تک تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی کوئی رہائی، چاہے جوڈیشل انفلوئنس نہ، جوڈیشری کے اوپر حکومت کا انفلوئنس نہ بھی ہو، تو بھی ان کو معاملات کو روکار آنا اور یہ ساری چیزیں، آپ کو تو اب بہتر پتہ ہے ہم سے کہ رہائیاں کیسے ہوتی ہیں اور کتنا ٹائم لگتا ہے. تو کیا آپ لوگوں کا یہ اصرار ہوگا کہ اس اے پی سی میں عمران خان صاحب کو پرول پہ باہر لایا جائے اور اجلاس میں شرکت کروائی جائے، یا آپ لوگ اپنے طور پر لیڈرشپ پیش کر لے گی پارٹی کا موقف؟ دیکھو، یعنی یہ جو آپ نے کہا نا، ٹھیک ہے، اب کہتے ہیں آپ سب سے پہلے جو ہے نا جو مقدمات ہیں آپ اس کو میرٹ پہ چھوڑیں، ہم میرٹ پہ وہ کریں گے. ٹھیک ہے، اس پہ ٹائم لگے گا، لیکن ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے، لیکن اس موقع پہ پہلے آپ عمران خان کو اے پی سی کے لیے بلائیں، ان کے ساتھ جو ہے نا باقاعدہ اس تمام معاملے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ایک ایپیسوڈ ہمارے دور میں ہوا ہے جی، اور اس ایپیسوڈ میں جو ہم نے اس کو دیا ہے نا، جو تپڑ ہم نے اس کو پڑھوایا ہے نا، وہ تپڑ تو یاد رہے گا نا. وہ چائے کا کپ تو ابھی بھی پورے دنیا جو ہے دیکھ رہی ہے نا. عمران خان ہی وزیر اعظم تھے نا اس وقت، انہوں نے کہا کہ ہم سوچیں گے بھی نہیں، ہم رسپونڈ کریں گے. اور جتنا جرت کے ساتھ جو ہے نا اس وقت ہم نے جو اس کے اوپر وار کیا، جو ہم نے جوابی حکمت عملی بنائی، میرے خیال میں پوری قوم کی سر جو ہے نا فخر سے اونچا ہو گیا. ٹھیک ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو آپ جو ہے نا ہر صورت میں انگیج کریں، ان کے ساتھ رابطہ کریں، اور ان کے لیے جو ہے نا اس کو بلائے اے پی سی کے لیے. باقی کیسز جو ہے نا ہم اس پہ کوئی ریلیف نہیں چاہتے، ہم صرف میرٹ کی اور انصاف چاہتے ہیں، جسٹس چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جو اب خط جو لکھا ہے خان صاحب نے چیف صاحب کے نام، وہ اس میں کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں بیسیکلی؟ کیا وہ جوڈیشل انٹرونشن چاہ رہے ہیں کہ اب چیف جسٹس صاحب خود کوئی فیصلہ لکھیں کسی جنبش قلم سے، یا کوئی بات کسی کو کریں کہ بھئی ان کے مسائل حل کرو، یا پارٹی کو تنگ نہ کرو، یا پارٹی کے لیڈران پہ بیجا کیسز نہ بناؤ؟ خان صاحب کا وہ ہے کیا آبجیکٹو چیف صاحب کو خط لکھنے، چیف جسٹس صاحب کو؟ شفا آپ سے پوچھتا ہوں، آپ ایک ایجوکیٹڈ اور مطلب آپ کی کافی جو اس وقت نظام چل رہا ہے، کیا اس میں انصاف کا کوئی گنجائش رہ گئی ہے؟ میرا تو نہیں خیال. مطلب ہر شہری یہی کہتا ہے کہ جوڈیشری کو مکمل طور پر کمپرومائز کیا گیا ہے. یعنی اور مقدمات ایسے بنائے جا رہے ہیں جیسے اتنے فیکٹریوں میں جو ہے نا مختلف جو عائشہ وہ نہیں بنتی جتنے ہمارے خلاف مقدمات، اس کی ایک فیکٹری بنائی گئی ہے مقدمات کی. یعنی مجھے آج جو مریم صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک ہی دن میرے 25 ایف آئی آر میرے اوپر کی گئی. یعنی میرے اوپر جو ہے نا وہ سارے جتنے بھی ہمارے ورکرز ہیں، چھوٹے یعنی عام ورکر، خواتین، بچے، بزرگ، کسی کا لحاظ نہیں ہو رہا. مطلب جو اسٹیٹ جو اپنا فاشسٹ رویہ رکھ رہا ہے، انتہائی ایکسٹریملی جو رکھ رہا ہے، وہ اس کے ذریعے تو جس طرح کر رہے ہیں، تو عدالتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے نا کہ وہ مطلب عدالت سے ہوگی. لیکن مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ کو امید ہے کہ ہم سمجھتے ہیں، دیکھیں ہم کوئی انجسٹیفائڈ فیورٹ نہیں چاہتے. اچھا، ہم کوئی فیور نہیں چاہتے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہو میرٹ کے مطابق ہو، جسٹس ہو، انصاف ہو. ٹھیک ہے. یعنی میں صرف ایک پوچھنا چاہتا ہوں،
اچھا مجھے بتاؤ نا، میں اپنا بتاتا ہوں کہ جو بارڈر کے کیسز ہیں، غداری کے کیسز ہیں، دہشت گردی کے کیسز ہیں، مجھے بتاؤ نا میں کوئی غدار ہوں یہاں، میں جو ہے نا کوئی دہشت گرد ہوں یہاں، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے میں مرڈر ہوں. مطلب آپ اس کیا کر رہے ہیں، کتنا مس یوز آف اتھارٹی کر رہے ہیں. جب آپ اس طرح کریں گے نا تو آپ اس ملک کی انٹیگریٹی اور ملک کی مطلب سیکیورٹی رسک بنا رہے ہیں، لوگوں کی نفرتیں بڑھ رہی ہیں. یعنی یقین جانیں ہم ٹھیک ہے. اچھا اب اسد قیصر صاحب، یہ تو آپ لوگوں کا بڑا جینوئن سا کیس ہے، جو ظاہر ہے آپ نے یہاں پر پوری قوم کو اپنا کیس بتایا، اور شاید بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو آپ لوگوں سے کنونس بھی ہو جائیں گے، کچھ ہوں گے شاید جو تنقید کریں گے یا کوئی سوال بیچ میں پوچھیں گے. یہ کیس آپ کو ٹاسک ملا تھا، اور آپ کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ آپ کو ٹاسک ملا تھا کہ آپ نے مولانا صاحب کو انگیج کرنا ہے اور مولانا صاحب کو اتحاد میں لے کر آنا ہے اور ایک پاورفل گرینڈ اپوزیشن الائنس بنانا ہے تاکہ حکومت کو گھر بھیجا جا سکے. مولانا صاحب درمیان سے سائڈ پہ کیوں ہو گئے جبکہ معاملات بڑے بہتر طریقے سے چل رہے تھے؟ ساتھ آنے کا امکان بھی تھا رمضان ختم ہونے سے پہلے، اور عید کے بعد تک ہم پی ٹی آئی سے بھی یہ بیانات سن رہے تھے کہ بس معاملہ ڈن ہے اور عید کے بعد مولانا صاحب از آن بورڈ ود اس. تو پھر یہ اب کیا ہوا؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں ہمارے اس کے ساتھ انگیجمنٹ تھی اور انگیجمنٹ ہے. اچھا، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ ہم کوئی یہ توقع نہیں رکھ رہے کہ یا ہمارا کہ وہ باقاعدہ الائنس میں شامل ہو. مختلف پروپوزل پہ کام ہو سکتا ہے، مختلف پروپوزل پہ ہو سکتا ہے. تو ابھی آپ ان کو اس سارے جواب آنے کے بعد اب کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں نے ابھی اس کے ساتھ کوئی باقاعدہ ملاقات نہیں کی یا کوئی باقاعدہ رابطہ نہیں ہوا ہے. آفیشلی ہمارا کوئی اس قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی کہ میں کوئی اس کو کنفرم کر سکوں. لیکن میں اتنا کہتا ہوں کہ اس کے اپنے پالیٹکس ہے، وہ اپنے لیے جس طرح بہتر سمجھتا ہے وہ کرتا ہے. ہمارا تو ورک پوائنٹ ایجنڈا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک انارکی کی طرف جا رہا ہے. ملک میں جو ہے نا جس طرح بلوچستان اور جس طرح سندھ میں پانی کا جھگڑا ہے، جس طرح جو ہے نا بلوچستان میں ایک حقوق کی جدوجہد شروع ہو گئی ہے، یا جو ہے مسنگ پرسن والا ایشو شروع ہو گیا ہے، جس طرح ہمارے صوبے میں جو ہے نا بہت سیریس تھریٹ ہے جو ٹیررزم کا، اور جو خاص کر جو بارڈر ٹیررزم ہے اس کی وجہ سے صورتحال. تو ان چیزوں پہ آپ چاہ رہے تھے کہ مولانا صاحب آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کو جوائن کریں؟ یہ چیزیں کہ اس پہ ہم چاہتے ہیں کہ صرف مولانا نہیں، تمام اپوزیشن پارٹیوں کو اکٹھا کرے، اور اپوزیشن کا ساتھ کسی صورت میں جو ہے نہیں بنتا کہ وہ دوسرے کے خلاف کوئی وہ کرے. تو جو جے یو آئی کی جانب سے تحفظات آئے تھے پی ٹی آئی کو، ان کا جواب آپ لوگوں نے ان کو واپس بھجوا دیا تھا، ایڈریس کر دیے تھے؟ وہ پرابلم یہ آیا کہ ہماری میٹنگز ہوئی تھی بالکل، اور کچھ ایسے تھے کہ ہم نے اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ ڈسکس کرنے تھے. جب تک اس کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی ہے، اس کے بعد ہماری ملاقاتیں بند کی گئی ہیں. یعنی خان صاحب کے ساتھ ہماری کمیونیکیشن چینل ہی ختم کر دیا گیا. آپ کو پتہ ہے کہ اس پارٹی کا کرتا دھرتا ہمارا لیڈر، ہمارا بانی عمران خان ہی ہے. جب تک جو ہے نا اس کے ساتھ کوئی ہماری نہیں ہوتی، تو یہ ایک ہمیں پرابلم ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جو میرا خود ملاقات نہیں، تو یعنی کہ آپ نے ان کو تحفظات کے جوابات اس لیے نہیں دیے کیونکہ خان صاحب سے مشاورت نہیں ہوئی اس پہ؟ جی تو شیخ وقاص اکرم صاحب سے جب ہم نے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے جے یو آئی کو ان کے تحفظات پہ جوابات بھجوائے ہیں. دیکھو، 2 باتیں. ایک تو ہم نے اپنی طرف سے بالکل اس کو کلیئرٹی دی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو خان صاحب کے ساتھ ایک بات کرنی تھی، کیونکہ میں خود چاہ رہا تھا کہ میں خود مل کے خان صاحب سے بات کروں، اور میں کیونکہ اب مجھے کسی اور کے ذریعے میسج ملتا ہے وہ بھی ہماری قابل احترام ہے، لیکن جب میں ڈائریکٹ ملوں گا تو میں زیادہ کانفیڈنٹلی وہ کروں گا. تو وہ چونکہ ہماری ملاقات ابھی نہیں ہو سکی ہے. جب ہماری ملاقات، آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ایسی چیز نہیں، اور میں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہتا کہ جس کی وجہ سے کل میں جو ہے نا کوئی کمٹمنٹ میں پھیلا ہوا رہو. تو لیکن میں ایک بات بتاؤں، آپ ملاقات کی کوشش کر رہے ہیں کیا؟ میں ملاقات کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے عدالت میں کیس ڈالا ہوا ہے اور مختلف طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. یہ کیونکہ پوری تحریک کا کی ایریا جو ہے وہ آپ کے پاس ہے، مولانا فضل الرحمان. نہیں، دیکھو بہت اور بھی پولیٹیکل پارٹی یا گرینڈ اپوزیشن الائنس کے اوپر ہم جا رہے ہیں. مختلف لوگوں کے ساتھ انگیجمنٹ ہے. یعنی جی ڈی اے کے ساتھ تو ہمارا انگیجمنٹ پوری طرح ہو گیا ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ ایگری کر لیا ہے. اور شاید خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل، دیکھو وہ اس کے ساتھ بھی ہماری انگیجمنٹ ابھی ٹوٹا نہیں ہے. میں نہیں، کیونکہ میں جو آیا ہوں نا، ابھی میری ملاقات کسی کے ساتھ نہیں ہوئی. تو میں صرف اتنا کہتا ہوں الائنس کے حوالے سے جو آپ لوگ ایک بات کرتے ہیں نا، کل ہماری انشاءاللہ پریس کانفرنس ہے،
उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे हम पूरे एक लाअमल देंगे कि हमने अपनी तहरीक को कैसे आगे बढ़ाना है। उस तहरीक में जो है ना हम अपनी लायर कम्युनिटी को भी शामिल करेंगे, उस तहरीक में हम स्टूडेंट को और ख़ासकर फार्मर्स को जो इस वक्त उसके साथ जुल्म हो रहा है, पंजाब में जो कुछ हो रहा है, जो उस वक्त गंदम का जो सूरत हाल है, हमने उसको इंशाल्लाह पूरे तरीके से जो आगे बढ़ाना है। और ये अलायंस जो है ना इस मुल्क को कौमी एजेंडा देगी। कल हम कौमी एजेंडा जो है ना अनाउंस कर रहे हैं, पेश कर रहे हैं। अच्छा, और क्विकली ये बताइए, फाइनली मेरा आपसे आखिरी सवाल है कि जब हम कामरान मुर्तज़ा साहब से इस सारे हवाले से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि एक तरफ पीटीआई हमें ये कहती है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बैकडोर राब्ते नहीं थे और जो हमने तहफ़्फ़ुज़ात उनको भिजवाए थे उसमें टॉप एजेंडा जो था हमारा या तहफ़्फ़ुज़ात थे उसमें टॉप पे ये चीज़ थी कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत नहीं होगी, और दूसरी जानिब उन्हीं का बंदा आकर कुरान सर पे रख के जो है वो कहता है कि मैं तो इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत कर रहा हूँ। तो आपको लगता है कि आज़म सवाती साहब के बयान जो कुरान पे उन्होंने दिया उसने इस तहरीक को या मौलाना के आप लोगों की तरफ आने को सेबोटाज कर दिया? देखिए मैं इस पर कोई क्योंकि वो ये कोट कर रहे हैं, वो मैं आज़म सवाती साहब हमारे मुहतरम है, सीनियर है, उसकी अपनी बात हो सकती है, मैं कोई बात नहीं करना चाहता। मैं इतना समझता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारी कोई बातचीत नहीं हो रही, मैं इतना कह सकता हूँ। नहीं हो रही पार्टी लेवल पे और ऑफिशियल लेवल पे कोई जी नहीं हो जी रही? कोई बातचीत नहीं। बिल्कुल सही है, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। असद कैसर साहब नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे, साथ इनका भी यही मौक़िफ़ था कि कोई बातचीत नहीं हो रही, और साथ ही साथ कल इन्होंने ऐलान किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन अलायंस के हवाले से या अपोजिशन का एजेंडे के हवाले से अगला लाहे अमल या अपनी जो तहरीक है उसके हवाले से अगला लाहे अमल एजेंडा जो है नेशनल एजेंडा वो कल कौम के सामने पेश करने जा रही है। कल अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम ख्वाहिश करते हैं कि इमरान खान को APC में शामिल किया जाए और उनकी मशवरे और उनकी मुशावरत के साथ भारत से डील किया जाना चाहिए। इसी के साथ मुझे जाना है एक वक्फे की तरफ। वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे डिप्लोमेटिक जो हमारे एक्शंस हैं, क्या वो इनफ थे जो इसहाक डार साहब ने लोगों को कॉल्स की, मुख्तलिफ वज़राए ख़ारजा से बात की, क्या वो ठीक थे या उसके अलावा भी पाकिस्तान को कुछ करना चाहिए था। प्रोग्राम में जिक्र पहलगाम वाक़े के तनाजुर में पाई जाने वाली पाक भारत कशीदगी का और इस हवाले से सामने आने वाली आलमी बिरादरी के रद्द अमल का, सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने और सफारती ताल्लुकात को डाउनग्रेड करने के एकतरफा भारतीय इक़दाम के जवाब में भारत के साथ ज़मीनी और फ़ज़ाई राब्ते मुअत्तल करने के साथ साथ पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात का मुतालबा कर दिया है। जबकि अब इतलात आ रही हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत किसी कार्रवाई की प्लानिंग में मसरूफ़ है। अमरीकी जरीदे न्यूयॉर्क टाइम्स की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पहलगाम वाक़े के तनाजुर में ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान पर हमले के लिए भारत अपना केस बना रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में मजीद इंकशाफ किया गया कि पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने 100 गैर मुल्की मिशन के सफारतकारों को वजारत ख़ारजा बुलाकर ब्रीफिंग दी और साथ ही ये मौक़िफ़ अपनाया कि इस वाक़े की तहकीकात अभी जारी हैं। अखबार ने अपने ज़राए से ये दावा किया है कि ब्रीफिंग में शामिल सफारतकारों के मुताबिक भारत उनके सामने कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सका। न्यूयॉर्क टाइम्स का ये मानना है कि अब तक पाकिस्तान के खिलाफ ठोस शवाहिद की अदम फराहमी से ये बात साबित होती है कि भारत को मालूमात इकट्ठी करने के लिए मजीद वक्त दरकार होगा। अमरीकी जरीदे का या अमरीकी अखबार का ये दावा है कि इस ब्रीफिंग से आगाह 4 सफारतकारों ने यह बताया है कि नई दिल्ली बज़ाहिर अपने हमसाये और रिवायती दुश्मन के खिलाफ फौजी कार्रवाई के लिए केस बना रहा है। दूसरी जानिब अमरीका ने पाकिस्तान और भारत दोनों को मौजूदा सूरत हाल में जिम्मेदाराना हल की तरफ जाने का मशवरा दे दिया है। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी क़यादत इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के हवाले से पाकिस्तान और भारत दोनों के साथ राब्ते में है और अमरीका तमाम फरीकैन को जिम्मेदाराना हल की जानिब काम करने की तरगीब देता है। इसके साथ साथ तर्जुमान ने यह मौक़िफ़ भी अपनाया है कि अमेरिका पहलगाम वाक़े की मज़म्मत करता है और भारत के साथ खड़ा है। आलमी बिरादरी की अगर बात की जाए तो पाकिस्तानी क़यादत के राब्तों के बाद सऊदी अरब और ईरान ने पाक भारत कशीदगी पर सालसी की पेशकश कर दी है, जबकि चीन ने भी भारतीय जारियत के जवाब में पाकिस्तान के दिफा के हक़ की हिमायत की है। मौजूदा सूरत हाल क्या रुख इख्तियार कर सकती है, पाकिस्तान को सिफारती लिहाज से मजीद क्या करने की ज़रूरत है और जो कुछ पाकिस्तान ने अब तक किया क्या वो काफ़ी था, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की साबिक़ मुस्तक़िल मंदूब डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपने। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपके लिए ये इंकशाफ कितना परेशान कुन और अलार्मिंग है कि पाकिस्तान के खिलाफ पहलगाम वाक़े के ठोस सबूत ना होने के बावजूद भारत जो है वो फ़ौजी कार्रवाई की तैयारी कर रहा है, जिस तरह से कि डिफरेंट सफारतकारों की जानिब से न्यूयॉर्क टाइम्स में रिपोर्ट किया गया और वजारत ख़ारजा की ब्रीफिंग में शामिल सफारतकार न्यूयॉर्क टाइम्स को बता भी रहे थे। मैं तो नहीं समझती इसमें कोई ताज्जुब की बात है। पहले भी जब भी कोई क्राइसिस हुआ है इस किस्म का, तो भारत ने कभी कोई एविडेंस प्रोड्यूस नहीं की, कोई सबूत सामने लेके आया। 2019 में भी आपको याद होगा जो बहरान हुआ, जो क्राइसिस हुआ, तो उस वक्त कौन सा कोई एविडेंस दी थी। तो मैं नहीं समझती कि भारत इस दफ़ा भी, उनके पास एविडेंस है ही नहीं, देंगे क्या। लेकिन
یہ ضرور ہے کہ اس ٹیررسٹ انسیڈنٹ سے وہ فائدہ اٹھائیں گے اور کسی قسم کی کارروائی کی جو پلاننگ ہو رہی جس کا آپ نے تذکرہ کیا، لگتا یہ کہ وہ تلے ہوئے ہیں کہ اس طرح کی کوئی چیز کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ آئی تھنک اگر ہم دیکھیں تو انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے بھی سوائے چین کے، شاید ایک آدھ اور ملک بھی ہو، لیکن سوائے بڑے پارز میں سے سوائے چین کے ابھی تک کسی نے کال نہیں دی ہے فار ریسٹرینٹ. امریکہ کا آپ اسٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھیں جی کہ ان کی طرف سے جو رد عمل آیا ہے اس میں کہیں انہوں نے ریسٹرینٹ کی بات ہی نہیں کی ہے. انہوں نے کہا جی فائنڈ اے ریسپانسبل سولوشن. ہاں جی لاسٹ کرائسس ہوا تھا 2019 میں، تو اس میں آپ کو یاد ہوگا کافی رول پلے کیا تھا امریکہ نے ٹو ڈیفیوز دا کرائسس. اچھا اس دفعہ تو لیکن ڈاکٹر اس دفعہ صاحبہ لگتا ہے بڑا ڈاؤن، ایک طرح سے بڑا ہی انہوں نے اپنے طور پر جو بیانات دیے ہیں ٹرمپ صاحب نے، اس سے تو ایسا لگ رہا ہے جس طرح انہوں نے سیریس ہی نہیں لیا اس معاملے کو. انہوں نے کہا 1500 سال سے یہ تنازع چل رہا ہے کشمیر کا اور یہ لڑتے رہیں گے، یہ دونوں آپس میں سالوں سے لگے ہوئے ہیں. تو وہ تو بیسیکلی بڑا ہی بلیٹل کرنے والا ایک کامنٹ تھا کہ بھئی ان کا تنازع جو ہے وہ کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، یہ آپس میں ہی لگے رہتے ہیں اور یہ کب سے لگے ہوئے ہیں. مجھے تو اس بات کی یہ سمجھ آئی تھی. نہیں، میرا نہیں خیال، میری انٹرپریٹیشن وہ نہیں ہے. اچھا میری انٹرپریٹیشن ٹرمپ کی جو اسٹیٹمنٹ تھی وہ میں نے تو اس طرح سے دیکھی کہ وہ اپنے ہاتھ دھو رہا تھا. یعنی کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہو. اس نے تو یہی کہا نا کہ میں ان پہ چھوڑ دیتا ہوں، وہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. ڈھونڈ لیں گے کوئی راستہ. تو دیٹ مینس کہ ہی از واشنگ ہز ہینڈز آف اٹ. اور وہی میں آپ کو جو پہلے بھی ایکسپلین کر رہی تھی کہ انڈیکیشن یہی ہیں کہ ابھی فی الحال ہو سکتا ہے آگے جا کے سچویشن چینج ہو جائے، بٹ فی الحال لگ تو یہی رہا ہے کہ امریکہ جو ہے the United States is staying away. ٹھیک ہے. اچھا and اور is میں not getting. یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ڈپلومیسی میں تو ایک ایک ورڈ جس طرح سے پریس ریلیز نے ایشو ہونا ہوتا ہے، اس کے ایک ایک ورڈ کا بڑا معنی خیز ایک ہوتا ہے، اس جملے میں کس طرح کی بناوٹ ہے اور کیا. تو جو ہمیں یہ بات اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کہ جو دونوں ممالک ہیں ان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے جب ان سے سوال ہوا یا ان سے پہلگام واقعے کے اوپر پوچھا گیا تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یہ بات آئی کہ ہم بھارت کے ساتھ ہیں، ہم بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں. واٹ ڈز دیٹ ٹیل اس؟ کیونکہ اس وقت جب یہ واقعہ ہوا تھا تو وینس بھی جو ہے جے ڈی وینس، وہ تو لفظ بڑے کلیئر ہے نا. مطلب وہ واقعی وہی ہے جو ہم انٹرپریٹ کر رہے ہیں یا اس کا کوئی اور ڈپلومیسی میں مطلب ہے؟ اس میں کیا مطلب ہو؟ if I tell you I'm standing by you، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب کوئی کہ دو مطلب نکل، مطلب کہ بڑی اوپنلی پالیسی آپ نے اپنی واضح کر دی کہ آپ میرے ساتھ ہیں. بتائیں نا، آپ بتائیں نا کہ اس کے دو مطلب کیسے نکل سکتے. if I say I'm with you can it mean anything else؟ مطلب کہ پھر آگے آنے والے ہاں وہ تو پھر وہ بیسیکلی تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا اس اسٹیٹمنٹ کا آنا اس کی وجہ کیا وینس تھے جو کہ وہاں پر موجود تھے اس وقت؟ وجہ کی بات نہیں ہے کہ وینس ہے وہاں یا نہیں ہے وہاں. وجہ تو یہ ہے نا کہ انڈیا اور امریکہ کے بہت ہی اسٹریٹجک تعلقات ہیں اور ایسے ایشوز پہ جو کہ ٹیررزم کا ایشو ہے تو اس پہ تو امریکہ ہمیشہ بھارت کا ساتھ دیتا ہے. اگین یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے. ہمیں صرف دیکھنا یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہم تو ہر چیز پہ پھنس جاتے ہیں کہ امریکہ کے 4 لفظ آ گئے، نیو یارک ٹائمز میں 5 لفظ چھپ گئے. اپنا بھی تو دیکھیں نا ذرا. اور اپنا ہمارا کیا ہے؟ پچھلے 3 دن سے لائن آف کنٹرول پہ مسلسل اسمال آرم فائرنگ ہو رہی ہے. رپورٹس انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ بھارت بھاری اسلحہ جو ہے وہ ڈپلوائے کر رہا ہے، کم از کم لے کے گیا ہے بارڈر کے قریب، انٹرنیشنل بارڈر اور لائن آف کنٹرول کے. تو ہمارا پتہ نہیں کیوں ہمارا فوکس سارا باہر چلا جاتا ہے. ہمارا تو فوکس خطے میں ہونے چاہیے جہاں یہ بحران ہے، جہاں یہ کرائسس ہے. تو خطے میں نہیں ہے Why کیا are we ڈاکٹر looking صاحبہ؟ at the New York Times? I mean, the New York Times is irrelevant. نہیں We تو should کیا look at جی کہ گراؤنڈ پہ سچویشن کیا ہے. We should look at the ground situation جو کہ بہت ہی سیریس ہے اور اسکیلیشن کی طرف جا رہی ہے. اور لگتا یہی ہے پرائم منسٹر مودی کی اسٹیٹمنٹ اور باقی جو تیاریاں ہو رہی ہیں بھارت میں، تو لگتا تو یہ ہے کہ کسی نہ کسی کی نوعیت کی وہ کینیٹک ایکشن یا ملٹری ایکشن لینے کے لیے تیار ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر اس ساری سچویشن میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم کہاں پر پھنسے ہوئے ہیں؟ مطلب وہ تو ٹھیک ہے کہ ہم ادھر ادھر کے اخباروں کو نہ پڑھیں یا اپنی گراؤنڈ سچویشن دیکھیں، لیکن ہمارے جو وزارت خارجہ ہے یا اسحاق ڈار صاحب کی ہم بات کریں تو انہوں نے خطے کے ممالک کو انگیج کرنے کی تو کوشش کی ہے. 2 چیزیں ہیں جی. ایک تو یہ ہے کہ فوجی لیول پہ کیا ہو رہا ہے اور دوسرا سفارتی لیول پہ کیا ہو رہا ہے.
فوجی لیول پہ تو جہاں تک میری معلومات ہیں ہماری پریپریشنز جو ہیں وہ انڈر وے ہیں اینڈ وی آر پریپیئرڈ فار اینی ایکشن. اور یہ تو ہم کنوے بھی کر چکے ہیں کہ اگر بھارت کوئی ایکشن اس طرح کا لیتا ہے فوجی ملٹری تو اس کا بھرپور جواب پاکستان دے گا. جہاں تک سفارتی کیا کہتے ہیں فرنٹ کا تعلق ہے وہاں میں بالکل کچھ نہیں دیکھتی ہوں فرینکلی. 4 فون کال سے تو سفارتی مہم نہیں ہوتی ہے. اچھا. ایک تو یہ کہ میں نے ایک سفیر نہیں دیکھا جو کہ کسی انٹرنیشنل چینل پہ آیا ہو یا پاکستان کا جو کیس ہے وہ باہر جہاں پر وہ اکریڈیٹڈ ہے وہاں پریزنٹ کر رہا ہو. بالکل ایمبیسڈرز لگتا ہے کہ چھپے ہوئے ہیں یا غائب ہیں. تو یہ تو پھر فارن منسٹری کا کام ہے کہ ان کو کہیں باہر نکلیں, پاکستان کو ڈیفینڈ کریں, پاکستان کا نیریٹو پیش کریں اور جو ان کی ذمہ داری وہ تو پوری کریں, مگر وہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہے. مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے یہ. بالکل صحیح ہے. اچھا, کیا ہمارے فارن آفس کو بھی اسی قسم کی کوئی بریفنگ رکھنی چاہیے تھی؟ یہ جسٹ فار دی نالج میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ کیا ہمارا بھی اسی قسم کا رول ہونا چاہیے تھا جس طرح سے کہ 100 یا 150 مشنز کو بلا کے ہم فارن آفس میں ان کی بریفنگ رکھتے؟ بالکل, میرا خیال ہے کافی دن گزر چکے ہیں اور اس کی بالکل ضرورت ہے کہ ہم اپنا بھی موقف دیں. اتنے سارے ڈپلومیٹک مشنز ہیں اسلام آباد میں, ان کو آگاہ رکھیں اور یہی بتائیں جو کہ ہم ویسے بھی کہہ رہے ہیں پبلکلی کہ اگر بھارت کی طرف سے کوئی ایکشن ہوتا ہے اور ہمیں جواب اس کا جو ہم دیں گے تو اس سے پھر ایسکیلیشن جو ہے وہ اس کا جو رخ ہوگا وہ ہوگا ٹورڈز اے فل بلون کرائسس. اور فل بلون کرائسس ہمارے خطے میں بہت ہی خطرناک ہوگی. 2 جوہری پارز ہیں ہمسائے, تو 2 نیوکلیر پارز کے درمیان اس قسم کی ایسکیلیشن بہت ضروری ہے کہ اس کو روکا جائے, اس کو آگے نہ بڑھنے دیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا, تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بتائیے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ غیر جانبدارانہ تحقیقات کرا لیں آپ اس واقعے کی, تو کیا پاکستان کو یہ معاملہ پھر یو این میں اٹھانا ہوگا؟ کیا کرنا ہوگا ہمیں؟ پاکستان میں جب موقع تھا تو پاکستان نے تو نہیں اٹھایا. یو این سیکیورٹی کاؤنسل نے ایک سٹیٹمنٹ ایشو کی, آپ نے دیکھی ہوگی. تو اب کیسے اٹھائے گا, وہ کون سا موقع تھا سکتا ڈاکٹر صاحبہ؟ وہ کون سا موقع تھا جو ہم نے مس کر دیا؟ مس نہیں کیا, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ ایک سٹیٹمنٹ ایشو ہوئی نا یو این سیکیورٹی کاؤنسل سے 2 دن پہلے, جی جی جی, جس میں مذمت کی گئی بھارت میں جو انسیڈنٹ ہوا, ٹیررسٹ انسیڈنٹ. تو اس میں ظاہر ہے اس طرح کے جو سٹیٹمنٹ ایشو ہوتا ہے 15 ممبرز میں کنسنسس ہونا پڑتا ہے, اور اس سٹیٹمنٹ ایشو کے لیے ظاہر ہے مذاکرات ہوئے ہوں گے. تو میرا خیال ہے وہ ایک موقع شاید اٹ واز ٹو ارلی ان دا ڈے, لیکن موقع تو ہمیشہ ہوتے ہیں, یہ تو اٹس اپ ٹو پاکستان. لیکن میں جیسے آپ کو پہلے عرض کیا, میں سفارتی لیول پہ وہ نہیں دیکھ رہی رسپانس پاکستان کی طرف سے جو کہ ضرورت ہے جس کی. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. بہت سارے لوگ ویسے تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بات کر رہے تھے کہ پاکستان کو اسی قسم کا رسپانس جعفر ایکسپریس کے موقع پر دینا چاہیے تھا, جو اب پاکستان یا تو کہہ رہا ہے یا جو بھارت نے اب دے دیا, تو ہمیں جعفر ایکسپریس کے ٹائم پر یہ دینا چاہیے تھا اور ہمیں کہنا چاہیے تھا, کیونکہ ہمارے پاس اگر ثبوت بھی تھے, ہم نے بہرحال مختلف جگہوں پر فورنس پر ڈوزیئرز بھی دیے ہیں, بتایا بھی ہے کہ بھئی کس طرح سے بھارت کی انوالومنٹ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے معاملات میں. وہ موقع شاید ہم نے گنوا دیا, ایسا لگتا ہے آپ کو بھی؟ دیکھیں, جو سو ہو گیا وہ تو ہو گیا نا. اب تو ہمیں فوکس رکھنا چاہیے, ہم ہمیشہ ماضی میں ہی رہتے ہیں, ہمیں ذرا مستقبل دیکھنا چاہیے نا. اس وقت there's a crisis with India, اور وہ کرائسس جو ہے اس میں ہمیں معلوم ہے اور کم از کم انڈیکیشنز تو ہیں کہ ان کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایکشن ہوگا. کچھ ایکشنز وہ لے چکے ہیں سفارتی لیول پہ جو بہت ہی سیریس ہیں, جس طرح جو انڈس واٹر ٹریٹی کو جس طرح سے انہوں نے سسپینڈ کیا ہے, اس کے لانگ ٹرم امپلیکیشنز بہت ہی سنگین ہیں. اور ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اس میں ورلڈ بینک کو انوالو کیا جائے, اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ورلڈ بینک ایک پارٹی ہے. ورلڈ بینک میڈیشن سے ہی یہ ایگریمنٹ ہوئی تھی. سو وی ہیو سیورل ڈپلومیٹک آپشنس, تو ہمیں بہت ہی کیئرفلی ایگزامن کرنا چاہیے. لیکن جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ فوجی جو ہے پریپریشنز میں سمجھتی وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک جا رہی ہیں, لیکن سفارتی لیول پہ آئی ایم سوری, I think we need to do a better job. بالکل صحیح ہے, وی نیڈ ٹو ڈو اے بیٹر جاب.
डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा नाजरीन हमारे साथ मौजूद थी। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे डॉक्टर साहिबा, आपने वक्त निकाला अपना और हमें इतने अहम इशू पर समझाने की और मुख्तलिफ डिप्लोमेटिक जो एक्शंस हम ले सकते थे उसके हवाले से आगाह करने की कोशिश की। नाजरीन यहाँ पर जाना है मुझे एक वक्फे की तरफ, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो एक और इंटरेस्टिंग और अहम इशू है जो कि बड़ा डिस्कशंस में रहा, लेकिन ज़ाहिर है ये पाक इंडिया कशीदगी के दरमियान जो है वो इशू ज़रा उस पर लाइट जो है वो शेड होना बंद हो गई। कैनाल्स मंसूबे पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात और दीगर अहम इशूज़ पर गौर करने के लिए वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात कौंसिल का एक अहम तरीन इजलास अब से थोड़ी देर पहले ही ख़त्म हुआ है, जिसमें चारों वज़राए आला ने शिरकत की है और एक्निक की जानिब से नई कैनाल्स की तामीर की इजाज़त दिए जाने के फ़ैसले को CCI ने मुस्तरद कर दिया है। अगर साथ ही ये फैसला हुआ है कि अब सूबों में इत्तेफाक होने तक नई नहरों का मंसूबा इल्तिवा में रहेगा। दिलचस्प बात यह है कि ये इजलास पहले 2 मई को शेड्यूल था, मगर अचानक आज ही इस इजलास को मुनक्किद करने का ऐलान सामने आया, जबकि कौंसिल इजलास से कबल वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की 1-on-1 मुलाकात भी हुई, जिसमें नई नहरों के मामले पर तफसीली बात हुई है। पीपल्स पार्टी मुश्तरका मफादात कौंसिल के आज होने वाले इजलास से कितनी मुतमईन है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सिंध के वज़ीर तवानाई सैयद नासिर हुसैन शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो ये बताइए कि मुश्तरका मफादात कौंसिल के इजलास में नहरों का जो मामला है वो इल्तिवा में रखने की बात की गई है, तो क्या पीपल्स पार्टी इससे मुतमईन है, जबकि आपका तो इस मंसूबे को ख़त्म करने का मुतालबा ही रहा है शुरू से? देखें, CCI में जो फैसला होना था वो यही होना था कि जो इरसा की रिपोर्ट है उसको रद्द किया जाए, मनसूख किया जाए। जो गलत नंबर्स थे, जो हम शुरू से कह रहे थे कि पानी की अवेलेबिलिटी है ही नहीं, ये 50 साल पुराना डेटा निकाल के 40 साल का दिया गया। हालांकि उसके बाद 2-3 डैम इंडिया की तरफ से भी बना दिए गए थे, वो जो पानी पहले यहाँ पे आता था और डेल्टा में जाता था। अगर सिर्फ 25 साल का डेटा उठाया जाता तो फिर उसमें तो पानी की अवेलेबिलिटी है ही नहीं। तो इसी चीज को जो लेटर लिखा था, जब जैसे ही गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी हमारी पीपल्स पार्टी की, और CM सिंध ने जो लेटर लिखा था 18 जून को, वो यही लेटर था कि जी ये इरसा की इनको रद्द किया जाए और ये कैनाल जो है ना बनाया जाए। तो कैनाल का अप्रूवल तो वैसे है ही नहीं, एक्निक में तो रोका हुआ है ना शुरू से। जैसे ही पीपल्स पार्टी ने इस पे ऑब्जेक्शन किया तो एक्निक से इसको अप्रूव नहीं किया गया। अब यही बात थी, लेकिन अब वो जो आप फरमा रही हैं तो सबके गुमान में यही था कि जी वो एक नोटिफिकेशन या कुछ वो तो हो गया ना कि भाई जब तक कंसेंसस नहीं है, कंसेंसस है ही नहीं। सिंध का ये असूली मौक़िफ़ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये असूली मौक़िफ़ है कि ये कैनाल्स नहीं बनेंगे। और हमने देखें, ये बात उस दिन तय हो गई थी जिस दिन प्राइम मिनिस्टर साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मीटिंग हुई, क्योंकि उसमें चेयरमैन साहब ने वजाहत से कहा था कि अगर ये कैनाल बनेंगे तो हम आपकी गवर्नमेंट में आपका साथ नहीं दे सकते। और इसलिए आपने देखा कि 2 की डेट दी गई, सेकंड, यानी कि फिर शाह साहब आप लोगों ने हुकूमत गिराने का कह के शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत बचा ली फिर आज अपनी। जी बिल्कुल, देखें ये इशू भी इतना सेंसिटिव था ना, सिर्फ उसमें डिले जरूर किया गया फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। हम प्राइम मिनिस्टर साहब के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी बात रखी। देखें, हमें बहुत सारे इश्यूज रहे हैं, आपके इल्म में है, फेडरल गवर्नमेंट से फॉर्मेशन हमने जरूर इनकी की रहे, लेकिन हम इनसे अलहदा इसलिए नहीं हो रहे थे कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा था। ठीक है। अच्छा शाह साहब, वैसे आप लोगों ने इजलास तो 2 मई को था, आप लोगों ने वैसे इतना दबाव डाला कि उनको आज इजलास बुलाना पड़ गया। देखिए, हमने उस दिन भी कहा था कि जल्दी बुलाया जाए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने शेड्यूल दिया कि मैं बिजी हूँ। लेकिन उसके बाद उनको दोबारा चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा, मोहतरम इसाक डार साहब से बात हुई, राना साहब से, कि जी इसको जल्दी जितना कर दिया रखा जाए ज़्यादा बेहतर है। तो उसको फिर उन्होंने ये डेट दी जिस पे आज सब लोग थे और ये फैसला आया है। और अभी CM साहब खुद भी प्रेस ब्रीफिंग करेंगे। मैं तो जाहिर है कराची में हूँ और CM साहब वहाँ पे हैं, तो मज़ीद तफसीलात भी सामने आएंगी। लेकिन इनिशियली जो बात सामने आई है और उसमें वो जो हमारा असूली मौक़िफ़ था कि इरसा के इन नंबर्स को रद्द किया जाए, वो तो आज हो गया कि वो उनका तो ज़ाहिर नोटिफिकेशन निकलेगा और फिर ये
नहरें जो हैं ये नहीं बनेंगी, सिंपल सी बात है। बिल्कुल सही है, यानी कि फैसला चाहे इल्तवा में भी आ गया हो, जो चीज़ करनी थी वो यही थी कि एक्निक का और इरसा के जो नंबर्स और जो नोटिफिकेशंस वगैरह थे वो मुस्तरद करवाने थे, और ये मंसूबा अब बहरहाल इसको हम फिलहाल के लिए दफन ही समझे, ऐसा ही है ना? इसीलिए आपके तवस्सुत से है कि अभी जो हमारे काफ़ी मोहतरम दोस्त कहीं पे धरना दिए बैठे हैं या दीगर चीज़ें हैं कि अब इसको ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि ये वाज़ेह हो गया और असूली मौक़िफ़ को मान लिया गया, और अब लोगों को तकालीफ में ना डाला जाए ताकि सारे जो इश्यूज़ हैं वो आराम से चल सकें। बिल्कुल सही है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, नाजरीन हमारे साथ मौजूद और खासे मुतमईन नजर आए इस फैसले से, और मकसद उन्होंने यही कहा कि यही था पीपल्स पार्टी का भी, सिंध गवर्नमेंट का भी, कि इरसा और एक्निक के जो फैसले थे या जो नंबर्स इरसा ने शेयर किए थे वो 50 सालों पर मबनी थे और वो आजकल के हकाइक को रिप्रेजेंट या रिफ्लेक्ट नहीं करते थे, तो इन फैसलों को मुस्तरद कराना ही मकसूद था, चाहे अब इल्तिवा में हो या जो भी हो। ये फैसला बहरहाल मनसूबों का, कैनाल्स का मनसूबा जो है वो अब शेल्फ होता ही नजर आ रहा है। बहुत शुक्रिया एक मरतबा फिर अदा करेंगे नाजरीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें और पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।